غریب و سادہ و رنگی ہے۔ داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا اسماعیل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ساری تعریفیں خدا بزرگ و برتر کے نام، درود و سلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور ان کے اصحاب پر۔ نشریات شان حسین، نو محرم الحرام، آج دو حصوں پر مشتمل ہے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو تلاوت کلام پاک کے بعد پورا آج کی نشریات ٹائمنگز کے ساتھ کیا کیا آج کی نشریات میں شامل ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔ ابھی جناب قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ آغاز کریں گے، سورہ کہف کی متعلقہ آیات، وہ ایام کہ جب سر امام علی مقام جب نیزے پہ بلند ہوا تب بھی تلاوت کلام، تلاوت کلام پاک فرمائی۔ تو سورہ کہف کی مشہور و معروف آیات، ام حسبت الناس اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، یہیں سے آج کی نشریات کا آغاز کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا، إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا، نحن نقص عليك نبأهم بالحق
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. کیا تم سمجھتے ہو کہ غار اور کتبے والے ہماری کوئی بڑی عجیب نشانیوں میں سے تھے؟ جب وہ چند نوجوان غار میں پناہ گزین ہوئے اور انہوں نے کہا، اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت خاص سے نواز، ہمارا معاملہ درست کر دے، تو ہم نے انہیں اسی غار میں تھپک کر سالہا سال کے لیے گہری نیند سلا دیا. پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ دیکھیں ان کے دو گروہوں میں سے کون اپنی مدت قیام کا ٹھیک شمار کرتا ہے. ہم ان کا اصل قصہ تمہیں سناتے ہیں. وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کو ہدایت میں ترقی بخشی تھی. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ قاری ویسفر قاسمی صاحب، بہت نوازش، بہت شکریہ جناب قاری ویسفر قاسمی صاحب کی آواز سے تلاوت کلام پاک سے. آج کی اس بزم کا آغاز ہو گیا ہے دوپہر 2 بجے سے تقریباً شام 4 تک نشریات کا یہ حصہ، اور پھر شام 6 بجے ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور تقریباً رات 9 بجے تک نشریات کا وہ حصہ جاری رہے گا. پھر کل یعنی کہ روز عاشور دوبارہ شام 6 سے رات 9 بجے تک انشاءاللہ شان حسین نشریات کا سلسلہ جاری رہے گا. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. نہایت اس کی حسین.